بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة وصلاح الدين ونور السماوات والأرض صدق الله العظيم وصدق على رسوله النبي الكريم. یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی پیاری بات جو ہم بندوں کے لیے بہت ہی مناسب اور ہمیشہ کے لیے ضروری ہے وہ فرمایا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیسے مانگیں کم مانگیں, تو آپ میرے بندوں سے کہہ دیجئے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, میرے بندے میرے بارے پوچھیں تو آپ کہہ دیجئے میں ان سے بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ, میں اپنے ہر بندے کی وہ دعا کو پکار کو سنتا ہوں. اِذَا دَعَا, جب وہ مجھ سے دعا کرتا ہے جب وہ مجھ سے مانگتا ہے. اس آیت شریفہ میں اللہ تعالیٰ نے دو باتیں خاص طور سے ارشاد فرمائی جو ہم سب کے لیے اور خاص طور سے موجودہ حالت میں جو وبائی مرض پھیلا ہوا ہے, ہر گھر گھر میں ایک ماتم کدا ہے, ہر شخص ایک نفسی نفسی کے عالم میں مصیبت میں گھرا ہوا ہے, ہر پل پل اللہ کی رحمت اس کی نصرت اور اس کی عنایت کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قیامت تک کے آنے والے انسانوں کو یہ بہترین نسخہ عطا فرما دیا کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ سے مدد کا خواہش مند ہو اور اللہ تعالیٰ سے نصرت کا خواہش مند ہو تو سب سے بہترین عمل اس کے لیے دعا ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عَنِّي أَنِّي قَرِيبٌ, جب میرے بندے مجھ سے میرے بارے پوچھے تو آپ کہہ دیجئے میں قریب ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, قریب ہوں. اور ایک جگہ فرمایا نَحْنُ أَقْرَبُ مِنَ حَبْلِ الْوَرِيدِ, میں اپنے بندے سے شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں. فَدْعُونِي, میرے بندے مجھ سے مانگیں میں ان کی دعا کو قبول کروں. ان حالات میں دعا کا خاص طور سے اہتمام کرنا چاہیے. محسوس ایسا ہوا ہے کہ صبح سے شام پورا وقت عمومی طور پر ہمارے گھروں میں آپس کے تبصروں میں گزر جاتا ہے, آپ سے ایک دوسرے کے آپس میں گفتگو میں گزر جاتا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے یہ بہترین موقع ہمیں دعا مانگنے کے لیے عطا فرمایا کہ ہم اپنے وقت کا کچھ حصہ اللہ سے مانگنے کے لیے اس وقت خاص کر کے التجا کر گر گرا کر عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ آنسو بہا کر اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اپنے بھائیوں کے لیے پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے اس بیماری یا اس وبا سے بچاؤ کی دعا مانگیں. حدیث شریف آتا ہے کہ بہترین دعا وہ ہے جو ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے پیٹھ پیچھے مانگتا ہے, وہ دعا بہترین دعا ہے اور اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول سب سے پہلے قبول فرماتا ہے. فرمایا ایک مسلمان جو دوسرے مسلمان کے لیے پیٹھ پیچھے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے تو وہ دعا مخلصانہ ہوتی ہے, وہ اخلاص سے بری ہوتی ہے, ریا سے پاک ہوتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے اپنے دوسرے بھائی کے سلسلے میں جب دعا مانگتا ہے تو اللہ اس کو ہر حال میں قبول فرماتا ہے. اس لیے بہترین وقت یہ ہے کہ ہم سب اپنے اوقات میں سے تھوڑا سا وقت صبح شام کا
اس دعا کے لیے اس وقت خاص کریں اور اجتماعی طور پر بھی دعا کا اہتمام کریں. حدیث شریف آتا ہے جس دعا میں معصوم بچے کا ہاتھ اٹھاؤ, جس دعا میں بزرگ کا ہاتھ اٹھاؤ, جس دعا میں سفید بال والے کا ہاتھ اٹھاؤ, اس دعا پر جو آمین کہتے ہیں اور اس دعا کی مجلس میں ان کے ہاتھ اٹھے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو اس دعا کو رد کرتے ہوئے شرم آتی ہے, اللہ تعالیٰ کو دعا کو لوٹاتے ہوئے شرم آتی ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری چیزیں ہمیں کھول کھول کر بیان فرما دیا اور اس وقت ہر شخص دعا کا محتاج ہے, ہر شخص کی خواہش یہ ہے کہ میرے لیے کوئی دعا کرے. غائبانہ دعا کا کتنا اثر ہوتا ہے. ایک شاعر نے کہا ہے کہ دور بیٹھا کوئی دعائیں دیتا ہے, میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. دور بیٹھا کوئی دعائیں دیتا ہے, میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. تو یعنی دور بیٹھے غائبانہ دعا اپنے بھائی کے سلسلے میں جب کوئی دوسرا بھائی اس کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ دعا اس مومن کے لیے تیر بہادر ثابت ہوتی ہے. اس لیے میری آواز جہاں جہاں تک پہنچ رہی ہو اور جو جو حضرات اس بات کو سن رہے ہوں وہ اپنے لیے معمول بنائیں کہ وہ اپنا وقت تھوڑا سا اپنے لیے, گھر والوں کے لیے, خاندان والوں کے لیے, امت کے لیے, قوم کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو ہرگز رد نہیں فرمائے گا. حدیث شریف آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يرد القدر الا الدعاء, تقدیر کو بدلنے والی, اللہ کے فیصلے کو بدلنے والی اگر کوئی چیز اللہ نے دنیا میں اتاری ہے تو وہ دعا کی صورت ہے. لا يرد القدر, قدر یعنی تقدیر کو, اللہ کے فیصلے کو بھی اگر کوئی چیز ٹال سکتی ہے اور بدلوا سکتی ہے تو ہماری دعا ہے. دعا میں عجز و انکساری ہونی چاہیے, چہرے پر رونے کا اثر ہونی چاہیے, اللہ اگر توفیق دے تو رونے کی آواز آ جانی چاہیے, جس دعا میں بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں, جس دعا میں آنسو کے چند قطرے نکل جائیں, اللہ تعالیٰ اس دعا کو کبھی نہیں لوٹاتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں فرمایا جب تک بندہ دعا میں لگا رہتا ہے اللہ اس کے ساتھ رہتا ہے. اجیب دعوت الداع اذا دعان, میں بندے کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے مانگتا ہے. جب اللہ نے خود مانگنے کا تاکید فرمائی تو پھر وہ کس سب سے پہلے اس دعا کو قبول فرمائے گا. ایک بہت دکھ تکلیف والی بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ ہمارے بہت سارے ساتھیوں نے کہا کہ کسی کا فون ہمارے پاس نہیں آیا, کہ مسجد میں جس کی امامت وہ کرتے تھے اب وہ لاک ڈاؤن کے زمانے میں جب گھر پر ہیں تو کسی مقتدی کا فون خیریت کا ان کے پاس نہیں آیا. اور وہ کوئی چھوٹے موٹے امام نہیں, چند ہفتوں کے امام نہیں, برساں برس سے امامت کرنے والے بعض حضرات, ایسی دکھ بھری تکلیف انہوں نے مجھے سنائی. جب انہیں فون کیا ان کی خیریت معلوم کی تو کہا ایک ہفتے سے میں بخار میں, کھانسی زکام میں تھا, اللہ نے مجھے زندگی نہیں دی, لیکن مفتی صاحب آپ کا فون آیا اور ہمارے مقتدی میں سے صرف ایک کا فون آیا, بقیہ کسی کا فون نہیں آیا. لہذا اس موقع پر اپنے بھائیوں سے, اپنے بزرگوں سے, اپنے شاگردوں سے, اپنے مقتدیوں کی خیریت معلوم کریں, آگے بڑھ کر ان کو دعا دیں. دعا اگر کوئی کہیں کہ دعا کیجئے تو میری بھی عادت پہلے تھی کہ ہاں دعا کریں گے, لیکن ہم نے اپنے استاد حضرت مولانا مفتی عبدالرزاق صاحب دامہ برکات والے کو دیکھا, جیسے کسی نے کہا حضرت دعا کیجئے اسی وقت حضرت نے کہا سب کو ہاتھ اٹھاؤ اس کے لیے دعا کرو, اور فوراً اسی وقت دعا دے دی. اسی وقت سے میں نے بھی اپنا معمول بنایا جیسے کوئی ساتھی کہتا دعا دو تو اسی وقت اسی وقت فون پر ان کے لیے دعا کے دو چار کلمے میں اللہ سے مانگ کر دعا دیتا ہوں کہ بعد میں یاد رہے نہ رہے, ابھی نقد دعا ان کو دے دی جائے. اس لیے اس موقع پر ہر ایک ساتھی دوسرے ساتھی کو, ہر پڑوسی دوسرے پڑوسی کو, ہر محلے والا دوسرے محلے والے کو, اپنے دوست کو, اپنے ملنے والے کو, اگرچہ وہ غیر مسلم ہوں, اپنے دور کے رشتے دار ہوں, ان کے فون سے رابطہ کر کے ان کی خیریت معلوم کریں. ان کو اگر کوئی مصیبت ہو, کوئی بیمار پڑ گیا ہو, کورونا وائرس کا شکار ہو گیا ہو, ان کے گھر والوں کو تسلی دیں. یقین جانیے آپ کا تسلی دینا
ان کو دلاسا دینا اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ عمل آپ کا بڑا قبول ہوگا. اس موقع پر ہماری اس دعوت کو قبول فرمائیں اور ہر ساتھی اپنے دوستوں کو بھائیوں کو ان کی خیریت معلوم کرنے کی کوشش کرے اور مخلصانہ ان کے لیے دعا کرے. اللہ ہم سب کو اس کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.